روشنی کے لیے بن کے خیر الورا آ گئے. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان گرامی, ہمارا آج کا موضوع حضرت ام ایمن ہے. یہ ایک بہت جلیل القدر صحابیہ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عمر بھر رہی ہیں, آپ کی پیدائش سے پہلے اور آپ کے پاس آپ کے وصال تک یہ موجود تھیں. ان کا نام برکہ تھا, والد کا نام ثعلبہ بن عمرو تھا جو حبش کے رہنے والے تھے. وہ مکہ کب اور کیسے پہنچیں یہ تو معلوم نہیں, مگر وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے ہی سن شعور تک پہنچ چکی تھیں. حضور کے والد ماجد کے ساتھ حضرت عبداللہ بن عبد المطلب کے ساتھ بطور کنیز کے رہتی تھیں. جب حضرت عبداللہ نے وفات پائی تو حضور کی والدہ کے ساتھ حضرت آمنہ کے ساتھ ان کی خدمت کے لیے تھیں. سرکار دو عالم کی ولادت سے پہلے ہی یہ آپ کے گھر میں تھیں, اور آپ کی ولادت کے وقت یہ حضرت فاطمہ کی خبر گیری, حضرت آمینہ کی خبر گیری اور خدمت پر معمور تھیں. کچھ عرصہ تقریباً 6 سال کے بعد جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت حریمہ سعدیہ کے پاس سے واپس پہنچے تو حضرت آمینہ آپ کو لے کر ام ایمن کے ساتھ یثرب کے سفر کو نکلی. یثرب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ننھیال تھی, حضرت آمینہ کے گھر والے تھے. یہ آپ کا خاندان بنو نجار تھا. یہ وہاں مقیم ہوئی جو آپ کا ننھیال تھا, کچھ عرصہ وہاں رہیں. حضرت ام ایمن حضرت فاطمہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وہاں پر رہنے لگیں. کچھ دن وہاں قیام کیا, واپس لے کر مکہ مکرمہ تشریف لا رہی تھیں. ابوا کے مقام پر حضرت آمینہ بیمار پڑی اور وہیں فوت ہو گئیں. حضرت آمینہ کی اچانک موت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اکیلے رہ جانے کا غم آپ نے خود اور ام ایمن نے ساتھ میں مل کر برداشت کیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر یہ مکہ مکرمہ پہنچیں تو آپ کے دادا عبد المطلب نے ان کی نگہداشت اور ان کی پرورش کی ذمہ داری ام ایمن کے ذمہ کر دی. حضرت ام ایمن کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن میں یثرب کے قیام کے دوران ایک بات ہمیشہ یاد رہی. وہ کہتی ہیں کہ قیام یثرب کے دوران یہود کی ایک جماعت کے لوگ آ کر آپ کو دیکھا کیا کرتے تھے. ایک دن میں نے ایک یہودی کو یہ کہتے سنا کہ یہ لڑکا نبی آخر الزماں معلوم ہوتا ہے اور یہی شہر اس کا دار ہجرت ہے. یہودی کی یہ بات میرے دل پر آج تک نقش ہے. جوان ہوئے تو ام ایمن وراثتاً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حصے میں بطور لونڈی کے آئیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں آزاد فرما دیا. ام ایمن کا پہلا نکاح عبید بن زید بن عمر بن بلال سے ہوا جو عوف بن خزرج کے فرد تھے. یثرب میں یہ خاندان بہت معزز مانا جاتا تھا. مشہور منافق عبداللہ بن ابی بن سلول اسی خاندان کا تھا. ام ایمن اور ان کے شوہر دونوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بعد ہی سے مسلمان ہو گئے. یوں یہ پہلے پہلے مسلمانوں میں سے سابقون الاولون میں سے تھیں. عبید بن زید جلد ہی ان کو لے کر یثرب چلے گئے. ہجرت سے بہت پہلے وہ فوت ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مکہ واپس آ گئیں. وہ اپنے بیٹے ایمن کو لے کر آپ کے پاس آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بہت عزت افزائی فرمائی. ایک دن صحابہ کے مجمع میں ارشاد فرمایا, اگر کوئی شخص جنت کی عورت سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو وہ ام ایمن سے نکاح کر لے. حضور کا ارشاد سن کر آپ کے محبوب خاص حضرت زید بن حارثہ نے حضرت ام ایمن سے نکاح کر لیا. 7 نبوی میں ام ایمن سے اسامہ بن زید پیدا ہوئے. اپنے جلیل القدر والد کی طرح انہیں بھی حب النبی بننے کا شرف حاصل ہے. ہجرت نبوی کے وقت وہ مکہ میں ہی مقیم تھیں. 9 ماہ کے بعد ان کے شوہر زید بن حارثہ مکہ آئے اور ام المومنین سودہ بنت زمعہ, ام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 صاحبزادیاں ام کلثوم اور حضرت فاطمۃ الزہرا کے ساتھ ساتھ ام ایمن اور اسامہ بن زید کو بھی مدینہ منورہ ساتھ لے گئے. غزوہ احد میں اگرچہ ام ایمن کافی ضعیف تھیں مگر گھر بیٹھنے کو جی نہ چاہا, اس لیے ان خواتین میں شامل ہو گئیں جو مجاہدین کو پانی پلاتی تھیں اور مریضوں کی تیمارداری کرتی تھیں. ان کے بیٹے نے ہر غزوہ میں شرکت کی اور غزوہ حنین میں شروع سے آخر تک
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ میدان جنگ میں جمع رہے اور رتبہ شہادت پا کر اللہ سے جا ملے. حضرت ام ایمن نے ان کی شہادت پر بہت ضبط و تحمل سے کام لیا. جنگ موتا میں ام ایمن کے شوہر زید بن حارثہ نے شہادت پائی تو انہیں بہت صدمہ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت ان کی بہت غمخواری فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل جوئی نے ایک حد تک ان کے غم کو ختم کر دیا تھا. ان کے فرزند اسامہ بن زید کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت تھی. وہ مدینہ بھر میں حب الرسول اللہ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب انسان کے نام سے مشہور تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قرابت داروں میں حضرت حسن اور حضرت حسین سے زیادہ کسی سے محبت نہیں تھی، لیکن آپ بعض دفعہ اس محبت میں حضرت اسامہ کو بھی شریک فرماتے تھے. صحیح بخاری میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک زانو پر حسن اور دوسرے پر اسامہ کو بٹھاتے اور پھر فرماتے، الہی میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تو بھی ان سے محبت فرما. حضرت اسامہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر معمولی محبت کو دیکھ کر لوگ ان سے حسد کیا کرتے تھے اور انہیں مشہور کر دیا کہ اسامہ زید کے صلب سے نہیں ہیں. حاسدوں کی اس شر انگیزی کی زد میں ام ایمن کی عزت آ رہی تھی. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ بات پہنچی تو انہیں بہت صدمہ پہنچا، انہیں بہت رنج اور دکھ ہوا. اسی زمانے میں ایک دن عرب کا مشہور قیافہ شناس مجرز مدلجی حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. اس وقت حضرت زید زندہ تھے اور اسامہ اپنے والد حضرت زید کے ساتھ سر سے پاؤں تک ایک چادر اوڑھے پڑے ہوئے تھے. دونوں باپ بیٹا ایک چادر اوڑھے لیٹ رہے تھے. باپ اور بیٹے دونوں کے پاؤں صرف چادر سے باہر تھے. حضور اکرم نے مجرد سے فرمایا، ذرا بتاؤ تو صحیح، ان دونوں کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ وہ قیافہ شناس جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا تھا اس نے پاؤں پر نظر ڈالی اور عرض کی، یا رسول اللہ، دونوں باپ بیٹا ہیں. یہ جواب سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت خوشی ہوئی اور حاسدین کے منہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے. 11 ہجری میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ موتا کا بدلہ لینے کے لیے ایک لشکر تیار فرمایا جس میں حضرت ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح، حضرت سعد بن ابی وقاص، سعید بن زید اور کئی دوسرے جلیل القدر صحابہ موجود تھے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لشکر کی قیادت کے لیے اسامہ بن زید کو مقرر کیا جو عمر میں اس وقت ان سب سے چھوٹے تھے. اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علالت شروع ہو چکی تھی. لشکر کوچ کر گیا اور مدینہ سے چل کر جرف کے مقام پر پڑاؤ ڈالا. اسی دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علالت شدید سے شدید تر ہو گئی. ام ایمن خاندان ہاشمی کے بہت سارے مرد اور بہت ساری عورتوں کی موت دیکھ چکی تھیں. حضور کی بیماری میں بھی وہ ایسی علامات دیکھ رہی تھیں کہ انہیں یقین ہو گیا کہ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دار فانی سے رخصت ہوا چاہتے ہیں. فوراً حضرت اسامہ کے پیچھے آدمی دوڑائے کہ حضور ہمیں داغ مفارقت دے کے جانے والے ہیں، فوراً مدینہ واپس آ جاؤ. چنانچہ حضرت اسامہ بہت سارے اصحاب کے ساتھ فوراً واپس مدینہ آ گئے اور آپ کے وصال تک وہیں رکے رہے اور تجہیز و تکفین میں شرکت کی. حضرت ام ایمن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت سے سخت صدمہ پہنچا. فرت غم سے نڈھال ہو گئیں. رونا تھا کہ تھمتا ہی نہیں تھا. حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو پتہ چلا تو ان کے پاس گئے اور تسلی دیتے ہوئے کہا، ام ایمن، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، اللہ کے پاس ان کے لیے بہتر زندگی موجود ہے. حضرت ام ایمن نے جواب دیا، یہ تو مجھے بھی معلوم ہے، مگر میں روتی اس لیے ہوں کہ اب سلسلہ وہی بند ہو گیا ہے. یہ سن کر حضرت صدیق اور حضرت فاروق پر رقت طاری ہو گئی اور وہ دونوں بھی رونے لگے. حضرت ام ایمن نے نہ صرف آپ کو گود میں کھلایا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کی تھی، بلکہ آپ کے والد، آپ کی والدہ، آپ کے دادا اور دوسرے بزرگوں کو بھی دیکھا تھا. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بہت عزت کیا کرتے تھے، اکثر ان کے گھر تشریف لے جاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے، ام ایمن میری ماں ہیں، میری ماں کے بعد ام ایمن کا درجہ ہے اور آپ نے ہمیشہ انہیں ماں کہہ کے پکارا. حضرت ام ایمن کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑا ناز تھا. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے تو ام ایمن نے شربت پیش کیا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی وجہ سے پینے سے انکار کر دیا. تو ام ایمن خفا ہو گئی اور خفگی میں بہت کچھ
برا بھلا سنا دیا مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی کسی بات کا برا نہیں مانا. ایک دن لوگوں نے دیکھا کہ گہرے ساملے رنگ کی ایک عورت جس کے چہرے پر جلال اور رونق تھی بڑے وقار کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل میں حاضر ہوئیں اور انہیں دیکھتے ہی آپ اماں کہہ کر تعظیماً کھڑے ہو گئے اور بڑی عزت اور احترام کے ساتھ انہیں اپنے پاس بٹھایا اور پھر پوچھا امی آج کیسے تکلیف فرمائی. خاتون نے فرمایا یا رسول اللہ مجھے اونٹ کی ضرورت ہے, میں آپ سے اونٹ مانگنے آئی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا اونٹ کا آپ کیا کریں گی؟ ام ایمن نے جواب دیا یا رسول اللہ آج کل ہمارے یہاں سواری کا کوئی جانور نہیں ہے, نہ گدھا نہ اونٹ, کبھی دور کا سفر پیش آ جائے تو دشواری ہوتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا اچھا تو اونٹ کا ایک بچہ حاضر کیے دیتا ہوں. وہ بولی میرے ماں باپ آپ پر قربان, اونٹ کے بچے کا میں کیا کروں گی, مجھے تو اونٹ چاہیے اونٹ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر جواب دیا میں تو آپ کو اونٹ کا بچہ ہی دوں گا. اب وہ پریشان ہو کر بولی بھلا اونٹ کا بچہ میرے کس کام کا, وہ تو میرا بوجھ بھی نہیں سہار سکے گا, مجھے تو اونٹ عطا کیجیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا آپ کو اونٹ کا بچہ ہی ملے گا اور میں اس پر آپ کو سوار بھی کراؤں گا. یہ فرما کر حضور نے ایک خادم کو اشارہ کیا, وہ تھوڑی دیر میں ایک جوان پلا پلایا فربا اونٹ لے کر آ گئے اور اس کی مہار ام ایمن کو تھما دی. حضور نے فرمایا امی ذرا دیکھیے تو یہ اونٹ ہی کا بچہ ہے یا کچھ اور ہے, اور وہ خاتون حضور کے اس لطیف مزاح پر مسکرا دی اور اس کے تہ تک پہنچیں کہ ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہی ہوتا ہے. تو بے اختیار ہنس پڑی اور دعائیں دینے لگیں. حاضرین مجلس بھی شگفتہ ہو گئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام ایمن کی اس قدر تعظیم فرماتے تھے, کبھی کبھار ان سے اس طرح کے پاکیزہ مذاق بھی کر لیا کرتے تھے. حضرت ام ایمن نے طویل عمر پائی. جب حضرت عمر فاروق شہید ہوئے تو روتی تھیں اور کہتی تھیں آج اسلام کمزور پڑ گیا ہے. حضرت عثمان کے عہد خلافت تک زندہ تھیں, مدینہ منورہ میں فوت ہوئیں اور جنت البقیع میں دفن ہوئیں. عزیزان گرامی, ہم نے صحابیات میں سے چند ایک چنی تھیں جن کو آپ تک پیش کریں. آج صحابیات کے بعد کا دور, اس میں بھی اسلام کی نامور خواتین ہیں, بہت نامور مسلمان خواتین ہیں, ان میں سے بھی ہم نے چند ایک چنی ہیں. میں رابعہ بصری کے بارے میں تھوڑا سا بیان کروں گی. ان کا شمار دوسری صدی ہجری کی شہرہ آفاق عارفات میں ہوتا تھا. قبیلہ قیس بن عدی کی ایک شاخ العتیق کی کنیز تھیں, اسی نسبت سے ان کو ادویہ اور القیسیہ بھی کہا جاتا تھا. اپنی ظاہری اور باطنی خوبیوں کی بنا پر ام الخیر کے نام سے مشہور تھیں. 95 ہجری میں بصرہ کے ایک نہایت غریب گھرانے میں پیدا ہوئیں. والد کا نام اسماعیل تھا. کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے والدین کی چوتھی بیٹی تھیں, اس لیے ان کا نام رابعہ مشہور ہو گیا. بچپن میں کسی نے انہیں اغوا کر کے فروخت کر دیا تھا. وہاں وہ غلامی کی حالت میں ہی پلی بڑھی. اپنے مالک کے گھر کا کام انجام دینے کے بعد وہ مستقل عبادت میں مصروف رہتی تھیں اور اس قدر عبادت کرتی تھیں کہ ان کے مالک نے ان کی اس عبادت کو دیکھ کر انہیں آزاد کر دیا. بعض تذکرہ نگاروں کا بیان ہے کہ حضرت رابعہ نے تمام زندگی تجرد کی گزاری, یعنی نکاح نہیں کیا, اور بعض کہتے ہیں کہ انہوں نے شادی تو کی تھی, ان کی اولاد بھی تھی, مگر ادھیڑ عمر میں بیوہ ہو گئی تھیں اور اس کے بعد دوسرا نکاح نہیں کیا. بہر صورت بیشتر تذکرہ نگاروں نے ان کی عبادت, ریاضت, دانش مندی, حکمت, زہد اور تقویٰ کی بہت تعریف کی ہے. کہا جاتا ہے کہ غلامی سے آزاد ہونے کے بعد وہ صحرا میں گوشہ نشین ہو گئیں. یہی وہ دور ہے جس میں انہوں نے سلوک و معرفت کی منزلیں طے کی. اس کے بعد وہ بصرہ آ گئیں اور باقی ساری زندگی وہیں گزاری. بصرہ میں قیام کے بعد جلد ہی ان کے زہد و تقویٰ اور علم و معرفت کی شہرت دور دور تک پھیل گئی. لوگ جوک در جوک فیض حاصل کرنے کے لیے ان کی خدمت میں حاضر ہونے لگے. ان میں اس دور کے بڑے بڑے مشائخ اور صلحاء بھی شامل تھے. حضرت رابعہ بصری کے ارشادات اور ملفوظات جو مختلف تذکروں میں نقل ہوئے ہیں, ان کو پڑھ کر معلوم ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں سرشار تھیں اور اللہ کی رضا کے سوا کسی چیز کی طلبگار نہیں تھیں. ان کی اللہ سے محبت بالکل بے غرض تھی. یہ خالص صرف اس کی ذات کی خاطر محبت کرتی تھیں. لوگوں کو بھی وہ حق تعالیٰ سے ایسی ہی محبت کرنے کی تلقین کرتی تھیں. ان کی ایک مشہور دعا سے ان کے خیالات کا اندازہ کیا جا سکتا ہے. یہ دعا کچھ اس طرح منقول ہے, اے میرے مالک, اگر میں دوزخ کے ڈر سے تیری عبادت کرتی ہوں تو تو مجھے دوزخ میں پھینک دے,
اور اگر میں جنت کی خاطر تیری عبادت کرتی ہوں تو تو مجھے جنت سے محروم کر دے، اور اگر میں صرف تیری خاطر، تیری محبت، تیری رضا کی خاطر تیری عبادت کرتی ہوں تو مجھے اپنے دیدار سے محروم نہ کرنا۔ ایک دفعہ کسی نے ان سے کہا کہ جو لوگ آپ سے اخلاص و عقیدت رکھتے ہیں آپ ان سے مدد کیوں نہیں مانگتے؟ انہوں نے فرمایا، میں تو دنیا کی چیزیں اس سے بھی مانگتے ہوئے شرماتی ہوں جو ہر شے کا خالق و مالک ہے، پھر ان سے کیسے مانگوں جو کسی چیز کے حقیقی مالک بھی نہیں۔ ایک اور موقع پر فرماتی ہیں، کیا اللہ تعالیٰ غریبوں کو ان کی غریبی کے سبب بھلا دے گا یا امیروں کو ان کی دولت کی وجہ سے یاد رکھے گا؟ جب اس کو میرے حال کا علم ہے تو ایسی کون سی بات ہے جو میں اس کو یاد دلاؤں؟ جو کچھ اس کی رضا ہے وہی میری مرضی ہونی چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصری نے ایک جوان کو سر پر پٹی باندھے دیکھا، اس سے پوچھا تو اس نے کہا میرے سر میں درد ہے۔ انہوں نے کہا تمہاری عمر کتنی ہے؟ شخص کہنے لگا 30 سال۔ پوچھا کیا ان 30 سالوں میں پہلے کبھی بیمار نہیں ہوئے؟ اس نے کہا نہیں۔ کہنے لگیں، افسوس کہ ان 30 سالوں میں تم نے تندرستی کے شکر گزاری کی پٹی تو نہیں باندھی، لیکن صرف ایک دن کی بیماری میں شکایت کی پٹی باندھ لی۔ ایک دفعہ بصرہ کے کچھ لوگ حضرت رابعہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہنے لگے، اے رابعہ، مردوں کو کیوں ایسے مرتبے حاصل ہوئے ہیں جو عورتوں کو کبھی حاصل نہیں ہوئے؟ کیا اس کا یہ سبب نہیں ہے کہ عورتیں ناقص العقل ہوتی ہیں؟ اس لیے دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہوتی ہے۔ دوسرے یہ کہ اللہ نے مرتبہ نبوت پر ہمیشہ مردوں کو ہی فائز کیا ہے اور اس اعزاز سے عورتوں کو ہمیشہ محروم رکھا ہے۔ حضرت رابعہ نے خاموشی سے ان کی بات سنی اور جواب دیا، بھائیو، کیا تم نے کبھی سنا ہے کہ کسی عورت نے کبھی خدائی کا دعویٰ کیا ہو؟ یہ غرور، یہ استکبار، یہ لعنت صرف مردوں کو ہی حاصل ہے، کیا کہ انہوں نے خدائی تک کا دعویٰ کرنے سے گریز نہیں کیا۔ رہی بات دوسری، تو یہ درست ہے کہ اللہ نے کبھی کسی عورت کو مرتبہ نبوت پر فائز نہیں کیا، مگر یہ بھی تو سوچو کہ جتنے نبی، جتنے صدیق، جتنے شہید اور جتنے ولی پیدا ہوئے ہیں وہ عورتوں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں، انہی کی گود میں تربیت پائی ہے، انہی کی گود میں پروان چڑھے ہیں، کیا عورتوں کا رتبہ کچھ کم معلوم ہوتا ہے؟ یہ سن کر سب لوگ لاجواب ہو گئے۔ حضرت رابعہ نے حج بیت اللہ کی سعادت بھی حاصل کی۔ بعض روایات میں ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت رابعہ شعر و سخن سے بہراور تھیں۔ امام غزالی نے احیاء علوم الدین میں ان کے متعدد اشعار نقل کیے ہیں۔ دائرہ معارف اسلامیہ کے مطابق حضرت رابعہ بصری نے 185 ہجری میں بصرہ میں وفات پائی اور وہیں دفن ہوئیں، لیکن مشاہر نسواں میں سید امیر علی کے مطابق انہوں نے 135 ہجری میں وفات پائی، بصرہ میں وفات پائی اور وہیں دفن ہوئیں۔ یہ نامور خاتون ہمارے لیے، مسلمانوں کے لیے، ہم خواتین کے لیے باعث فخر ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔